الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے تو پیارے بچوں آپ جانتے ہیں کہ دعا جو ہے دا موسٹ پاورفل ویپن آف اے بلیور ایک مومن کا بہت ہی مضبوط ہتھیار ہے ہمیشہ دعا مانگا کریں کیونکہ ممکن اور ناممکن تو صرف ہماری سوچوں میں ہے اللہ تعالیٰ کے لیے تو کچھ بھی ناممکن نہیں خاص طور پہ وہ دعائیں جو قرآن مجید میں آئی ہیں جیسے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی پروردگار میرا سینہ کھول دے اور میرے کام کو میرے لیے آسان کر دے اے اللہ پاک جو سر تیرے سامنے جھکتا ہے اسے دنیا کے سامنے جھکنے سے بچا اے اللہ پاک جو تیرے ہاتھ تیرے آگے پھیلتے ہیں انہیں بندوں کے آگے پھیلنے سے بچا اے اللہ تعالیٰ صرف اللہ اور اللہ سے مانگیں تو پیارے بچوں یہ تب ہو سکتا ہے جب ہم اللہ کو جانتے ہوں اللہ پہ ایمان رکھتے ہوں اللہ پہ ایمان پہ کیسے مضبوط کر سکتے ہیں جب اللہ کی کتاب کو ترجمے سے پڑھنا شروع کریں اللہ نے اپنے بارے میں اپنی کتاب میں بیان فرمایا ہے اور اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کہا ہے کہ تم میرے نبی کی پیروی کرو اگر تم میری اطاعت کرنا چاہتے ہو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں جانیں کہ محمد سے وفات تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں تو آج ہم ایڈجیکٹیوز کریں گے ایڈجیکٹیوز جو ہیں وہ انگلش میں describes a noun or pronoun for example what kind which one how many کو اس کی خصوصیات کو بیان کرتے ہیں noun کو جیسے an adjective Sarah is a clever girl clever is an adjective because it describes Sarah جیسے size ہے small bird color red cap two chairs number پھر اس کی beautiful flower اس کی کوئی بھی صفت کو بیان کرنا پھر یہ ہے ہیپی بوائے خوش لڑکا تو یہ ساری چیزیں ہیپی از اے ایڈجیکٹیو پھر ہے سویٹ مینگوز جو ہے خصوصیت ہے آم کی کہ وہ میٹھے ہوتے ہیں تو سویٹ از اے ایڈجیکٹیو پھر ہے کولڈ جوس ہمیں ٹھنڈا گرمی میں جوس اچھا لگتا ہے کولڈ از اے پراپرٹی آف جوس پھر ہے ڈرائی فروٹس فروٹس ڈرائی بھی ہوتے ہیں ویٹ بھی ہوتے ہیں تو اب ہم دیکھتے ہیں آمنا اینڈ ہر بردر پلے ان دا پارک نیئر دیئر ہاؤس آمنا اور اس کا بھائی ایک پارک میں اپنے گھر کے قریب کھیلتے ہیں دے سی مینی ڈفرینٹ تھنگس دیئر وہ وہاں مختلف چیزیں دیکھتے ہیں کون سی چیزیں دیکھتے ہیں دا بگ براؤن بینچ ایک بڑا براؤن رنگ کا بینچ ہے دا بگ گرین لیوز بگ گرین لیوز بڑے سبز پتے ہیں The tiny red insects, tiny چھوٹے چھوٹے red لال color کے insect کیڑے مکوڑے The small pink flowers, چھوٹے pink color کے پھول اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ order of adjectives in the English اگر ہم ایک سے زیادہ adjective استعمال کر رہے ہیں تو ہم specific order میں ان کو use کرتے ہیں مثلا سب سے پہلے ہم size کو describe کریں گے اور پھر color کو ہم mention کریں گے اسی طرح اگر ہم ایک سے زیادہ ایڈجیکٹیوز استعمال کر رہے ہیں تو ہم ان میں کوما ڈالیں گے جیسے سمال وائٹ کیٹ سمال اینڈ وائٹ نہیں کہیں گے بلکہ سمال کوما وائٹ کیٹ لارج کوما براؤن ایلیفنٹ ہم نے سائز اور کلر دو ہم نے ایڈجیکٹیو یوز کیے اب آپ کے لیے یہ ایگزیمپلز ہیں کہ آپ تصویریں دی ہوئی ہیں آپ ان کو آرڈر میں لکھیں فار ایگزیمپل یہ ہے ایک ایپل ہے پومی گرینیٹ ہے اور مینگو ہے اب یہاں پہ اس کالم کو فل کریں ویڈیو یہاں پہ سٹاپ کریں تو آپ نے وہی پہلے سائز اینڈ پھر کلر بگ ریڈ ایپل بگ ریڈ پومی گرینیٹ اور بگ یلو مینگو اسی طرح یہ آپ کے سامنے ایک ایکسرسائز ہے اس کو اسی طرح آپ نے فل کرنا ہے جیسے پہلے کیا ہے سٹاپ ویڈیو ہے fill the column then check the answer تو یہ ہے size large yellow banana small green grapes اور big green watermelon watermelon تربوز کو کہتے ہیں پیارے بچوں امید ہے آپ کو آج کل لیسن پسند آیا ہوگا اس چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک اور شیئر کریں